بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید. وہ کون سا غسل ہے جس میں صرف ایک فرض ہوتا ہے؟ فتاوی عالمگیری میں نقل ہے کہ جب میت کو یعنی مردہ کو غسل دیا جاتا ہے تو اس میں صرف ایک فرض ہوتا ہے، اور وہ ہے اس کے پورے بدن پر پانی بہانا. جب میت کو یعنی مردہ کو غسل دیا جاتا ہے تو اس غسل میں صرف ایک فرض ہوتا ہے، اور وہ ہے اس کے پورے جسم پر پانی بہانا.